बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली। आई होप कि आप खैर से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। आप जहाँ कहीं भी रहें, खुश रहें, आबाद रहें। मैं आज अपनी वीडियो बहुत दिनों के बाद अपलोड कर रही हूँ, क्योंकि हर किसी की ज़िंदगी में अप डाउन आते ही रहते हैं और इंसान अपनी ज़िंदगी के अप डाउन में और मसरूफ़ियात में इस कदर घिर जाता है कि उसे और बातों का ध्यान नहीं रहता। और आप मेरी वीडियो को ज़रूर वॉच करें। आज मैं आपसे बात करूंगी कि शरीफ मर्द और शरीफ औरतों की क्या खुसूसियात होती हैं। आज वो दौर है कि शरीफ औरतों और शरीफ मर्द बहुत पीछे हैं। किस वजह से पीछे हैं और क्या शराफत, शरीफ होना आज के दौर में अच्छी बात नहीं है। दौर हर टाइम वक्त बदलता रहता है, लेकिन जो चीज़ अच्छी होती है वह हर दौर में ही टिकी रहती है। आज भी शरीफ लोग हैं और शरीफ लोगों की वजह से ही ये दुनिया टिकी हुई है। इसलिए हमें, हमारे अंदर अगर ये खुसूसियात हैं तो हम इस दौर में भी बहुत अच्छे हैं और हमें शराफत का दामन नहीं छोड़ना चाहिए। अक्सर समाज में शराफत को कमज़ोरी समझ लिया जाता है, जबकि सच्चाई ये है कि शराफत एक भीतरी ताकत होती है। शरीफ लोग कम बोलते हैं, ज़्यादा सहन करते हैं और अपनी इज़्ज़त खुद बनाते हैं। आज मैं आपको बताऊंगी कि शरीफ मर्द की पहचान और शरीफ औरतों की पहचान क्या है। पहले मैं शरीफ मर्दों की पहचान के बारे में बात करूंगी और आप अपने आप को बेहतर समझ सकें कि आप क्या है। निशानी नंबर 1, शरीफ मर्द ज़्यादा बोलते नहीं, ज़्यादा समझते हैं। शरीफ इंसान हर बात का जवाब नहीं देता, हर बहस में नहीं पड़ता, क्योंकि उसे पता होता है हर किसी को समझाना ज़रूरी नहीं होता। वे सुनता है, देखता है, समझता है और तभी बोलना ज़रूरी हो तभी बोलता है। लोग उसे समझदार कहते हैं। निशानी नंबर 2, शरीफ लोग अपनी इज़्ज़त खुद बचाते हैं। शरीफ लोग चिल्लाते नहीं, गाली गलौज नहीं करते, बेवजह का ड्रामा नहीं करते, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वे अपनी इज़्ज़त गिरने देते हैं। वे शांति से अपनी सीमाएं तय करते हैं और गलत बात को सलीके से मना कर देते हैं। शराफत का मतलब झुकना नहीं, शराफत का मतलब सही तरीके से डटे रहना है। निशानी नंबर 3, शरीफ लोग दिल के साफ़ होते हैं। शरीफ इंसान के दिल में जलन कम होती है, नफ़रत कम होती है और दिखावा बिल्कुल नहीं होता। वे सामने और पीछे एक जैसा रहता है। ऐसे लोग पीठ पीछे बुराई नहीं करते और करते भी हैं तो सच के साथ करते हैं। इसलिए शरीफ लोग दोस्त कम रखते हैं, लेकिन सच्चे रखते हैं। निशानी नंबर 4, शरीफ लोग सहन करना जानते हैं। शरीफ लोग हर बात पर फ़ौरन रिएक्ट नहीं करते, वे पहले सहन करते हैं। लेकिन याद रखिए, सहन करना उनकी मजबूरी नहीं, उनकी चॉइस होती है। वे तब तक सहते हैं जब तक बात हद में रहती है, और जब हद पार हो जाती है तो शरीफ लोग बिना शोर किए चुपचाप दूर हो जाते हैं। निशानी नंबर 5, शरीफ लोग किसी का हक नहीं मारते। शरीफ इंसान दूसरों का हक छीनकर आगे नहीं बढ़ता, गलत तरीके से फ़ायदा नहीं उठाता, भले ही उसे नुकसान क्यों ना हो जाए। वे गलत रास्ता नहीं चुनता। इसलिए कई बार शरीफ लोग देर से कामयाब होते हैं, लेकिन जब होते हैं तो इज़्ज़त के साथ होते हैं। निशानी नंबर 6, शरीफ लोग बदले में बुराई नहीं करते। अगर कोई शरीफ इंसान को दुख देता है तो वे फ़ौरन बदला नहीं लेता। वे सोचता है अगर मैं भी वैसा बन जाऊं तो फ़र्क क्या रह जाएगा। इसका मतलब ये नहीं कि वे सब भूल जाता है, बल्कि वे सबक सीख लेता है। शरीफ लोग दिल से माफ़ कर देते हैं, लेकिन दोबारा मौका नहीं देते। निशानी नंबर 7, शरीफ लोग अपनी तारीफ़ खुद नहीं करते, अपनी अच्छाइयों का ढिंढोरा नहीं पीटते, अपने दुखों का भी दिखावा नहीं करते। उनका काम ही उनकी पहचान बन जाता है। इसलिए लोग उन्हें देर से समझते हैं, लेकिन जब समझते हैं तो गहराई से समझते हैं। आखिरी निशानी नंबर 8, शरीफ लोग अंदर से बहुत मज़बूत होते हैं। सबसे बड़ी पहचान ये है कि शरीफ लोग अंदर से बहुत मज़बूत होते हैं। उन्होंने धोखा भी देखा होता है, बेइज्जती भी सही होती है, अकेलापन भी जिया होता है, फिर भी वे इंसानियत नहीं छोड़ते, अपने उसूल नहीं गिराते, और यही बात उन्हें सबसे अलग बनाती है। अगर आप ख़ुद को इन बातों में कहीं ना कहीं पाते हैं तो याद रखिए आप
کمزور نہیں، آپ شریف ہیں، اور شرافت ایک نایاب طاقت ہے۔ بس ضرورت ہے شرافت کے ساتھ باؤنڈری طے کرنے کی اور اپنی عزت سب سے اوپر رکھنے کی۔ اب میں بات کرتی ہوں شریف عورتیں کیسی ہوتی ہیں۔ شریف عورتوں کے بارے میں وہ بات کروں گی جو ہر شریف عورت محسوس کرے گی اور میری باتوں سے ایگری کرے گی، اور وہ باتیں آپ نے جو کبھی محسوس کی ہوں گی لیکن کبھی لفظوں میں نہیں کہہ پائی ہوں گی، میں انہیں بھی بیان کرنے کی کوشش کروں گی۔ کئی عورتیں بہت شریف ہوتی ہیں، اس لیے سب سے زیادہ سہتی ہیں، سب سے زیادہ روتی ہیں اور سب سے کم بولتی ہیں۔ لوگ ان سے کہتے ہیں تم زیادہ سیدھی ہو، تمہیں دنیا کی سمجھ نہیں، تمہیں جواب دینا نہیں آتا۔ اکثر شریف عورتوں کو ہی زیادہ سہنا پڑتا ہے، جبکہ جو عورتیں سیلفش، چالاک، مکار ہوتی ہیں انہیں بہت کم سہنا پڑتا ہے۔ وہ اپنی چالاکی، مکاری کی بھودھی پر اپنا الو سیدھا کرنا جانتی ہیں۔ سیلفش ہو کر بھی اپنے ہسبینڈ کی، بھائیوں کی اور رشتہ داروں کی اچھی بھی بنی رہتی ہیں۔ ایک شریف اور سیدھی سادھی عورت سب کچھ ماننے پر بھی، ہر ایک کی ساری باتیں ماننے پر، بھائیوں کی عزت کی پرواہ کرنے پر، شوہر کی عزت کی پرواہ کرنے پر اور ان کی عزت کی خاطر اپنی خواہشیں دبانے پر بھی بری کی بری ہی بنی رہتی ہے۔ جبکہ جو رشتہ شریف عورت سے جڑا ہوتا ہے اس کے ساتھ خالص رہنے پر بھی وہ عزت نہیں کما پاتی جس کی وہ حقدار ہوتی ہے۔ مکار عورتیں کب رونا ہے، کب چپ رہنا ہے جانتی ہیں، کب میٹھا بولنا ہے، کب زہر اگلنا ہے طے کر لیتی ہیں۔ ضرورت کے حساب سے رشتے نبھا لیتی ہیں۔ وہ رشتے دل سے نہیں نبھاتی، اس لیے ان کا دل بھی نہیں ٹوٹتا۔ وہ منہ پر جواب دیتی ہیں چاہے کوئی بھی رشتہ ہو، اس لیے ایک مرد وہ بھائی کے روپ میں ہو یا شوہر کے روپ میں ان سے ڈرتا ہے۔ شریف عورت ہر بات کا جواب نہیں دیتی، ہر طعنہ پلٹ کر نہیں مارتی، ہر ظلم پر شور نہیں مچاتی۔ وہ سوچتی ہے گھر بچ جائے، رشتہ نہ ٹوٹے، بچے پریشان نہ ہوں، لیکن اس کی یہ چپی اس کی کمزوری نہیں، اس کی قربانی ہوتی ہے۔ شریف عورت اپنے درد سے پہلے دوسروں کے درد کو دیکھتی ہے، اپنے سپنوں سے پہلے فیملی کی ضرورتیں دیکھتی ہے۔ وہ ماں بنے یا بیوی بنے، ہر کردار میں خود کو پیچھے رکھ دیتی ہے، اور پھر جب وہ تھک جاتی ہے تو لوگ کہتے ہیں تم ناٹک کر رہی ہو، لیکن یہ ناٹک نہیں، اس کے جسم کی وہ ٹیسیں ہوتی ہیں جو اس نے ذمہ داریاں نبھاتے نبھاتے پائی ہوتی ہیں۔ شریف عورت دل سے چاہتی ہے، دل سے نبھاتی ہے، دل سے ہی ٹوٹتی ہے۔ اسے چالاکی نہیں آتی، اسے دکھاوا نہیں آتا، وہ مطلب سے بات نہیں کرتی، اس لیے اسے سب سے زیادہ بے عزتی سہن کرنی پڑتی ہے۔ ایسی باتیں سننی پڑتی ہیں جو اس کی روح تک کو زخمی کر دیتی ہیں۔ شریف عورتیں کبھی شوہر کے زہریلے لفظ، کبھی سسرال کے طعنے، کبھی میکے کی چپی، سب کچھ سہتی ہے، روتی اکیلے ہے لیکن سب کے سامنے مسکراتی ہے۔ اسے لوگوں سے شکایت کرنا اچھا نہیں لگتا، اتنا سہنے کے بعد بھی اسے اپنے شوہر کی عزت کا خیال رہتا ہے۔ شریف عورتیں اپنے حق کو مانگنا نہیں جانتی، وہ سوچتی ہیں چھوڑو، کیا فائدہ، مانگوں گی تو بری کہلاؤں گی، اس لیے اپنے حق سے سمجھوتا کر لیتی ہیں اور دوسروں کو آگے بڑھتے، حق جماتے دیکھتی رہتی ہیں۔ اگر کبھی اپنا حق مانگنے کی کوشش بھی کرتی ہیں یا اپنی خواہش کا اظہار بھی کرتی ہیں تو انہیں جھڑک دیا جاتا ہے، ان کو چیخ چلا کر ان کی آواز کو دبا دیا جاتا ہے، انہیں توڑ دیا جاتا ہے۔ پھر بھی وہ کڑوی نہیں بنتی، وہ سوچتی ہیں اگر میں بھی ویسی ہی بن گئی، مجھ میں اور ان میں کیا فرق رہ جائے گا۔ انہیں دنیا بھر کے کڑوے کسیلے طعنے سنا کر ان پر الزام فروشی کرنے کے بعد ان سے گالی گلوچ کی جاتی ہے۔ اس کے جواب میں اگر وہ کچھ کہہ دیں تو ان باتوں کو رشتہ داروں کو سنایا جاتا ہے، اسے برا ثابت کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ ان کے آنسو تکیے جانتے ہیں، باتھ روم کی دیواریں جانتی ہیں، دنیا کو تو بس ان کی مسکان دکھتی ہے۔ وہ بہت کچھ سہ کر نارمل رہتی ہیں، اس لیے لوگ کہتے ہیں اسے کیا تکلیف ہوگی۔ جس عورت نے اکیلے میں ٹوٹنا سیکھا اور سب کے سامنے سنبھلنا، وہ کمزور نہیں ہو سکتی۔ شریف عورت سب سہ کر بھی انسانیت نہیں چھوڑتی، بے عزتی سہ کر بھی اپنی مریادا نہیں گراتی، یہی اس کی سب سے بڑی خوبصورتی ہوتی ہے اور سب سے بڑا امتحان بھی، اور یہی اسے انمول بناتا ہے۔ اگر آپ یہ سنتے ہوئے کئی بار ایموشنل ہو گئی ہو تو سمجھ لیجیے
آپ ایک شریف عورت ہیں، لیکن اب وقت آ گیا ہے، شریف رہیے لیکن چپ نہیں، اچھے بنیے لیکن بے بس نہیں، پیار کیجیے لیکن خود سے بھی، فیملی کی ضرورتوں اور خواہشوں کو پورا کیجیے لیکن سب سے پہلے اپنا خیال رکھیے، اپنی خواہشیں اور ضرورتیں دیکھیے، امید اللہ کی ذات سے رکھیے، کسی سے نہیں۔ جو انسان اپنے لیے کچھ نہیں کر سکتا وہ بھلا آپ کے لیے کیا کرے گا۔ آپ کو ٹوٹنا نہیں ہے، یاد رکھیے آپ رونے کے لیے نہیں بنی ہیں، آپ سہنے کے لیے نہیں بنی ہیں، آپ عزت کے ساتھ جینے کے لیے بنی ہیں۔ اسی کے ساتھ میں اپنا یہ ولاگ ختم کرتی ہوں۔ اگر آپ کو میرا یہ ولاگ پسند آیا ہو تو مجھے سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔